مشترکہ مفادات کاؤنسل میں بڑی تبدیلی، وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو ہٹا دیا گیا، وزیر داخلہ احسن اقبال نے سیٹ سنبھال لی، صدر مملکت نے وزیر اعظم کی ایڈوائز پر وزیر خزانہ کو رکنیت سے ہٹانے کی منظوری۔ مردم شماری پر پیپلز پارٹی کے حوالے دور کیے جائیں، مردم شماری میں 60 لاکھ افراد کو شمار نہیں کیا گیا، عمران خان ڈرتے ہیں وقت پر ایکشن ہوئے تو وہ ہار جائیں گے، آئندہ انتخابات پیپلز پارٹی ہی جیتے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو۔ باجوڑ ایجنسی میں پاک فوج کی چیک پوسٹوں پر دہشت گرد حملہ، کیپٹن جنید حفیظ اور سپاہی رحم شہید، جوابی کاروائی میں 10 دہشت گرد ہلاک، متعدد دہشت گرد زخمی حالت میں افغانستان فرار۔ سپریم کورٹ کے جسٹس آصف سعید کھوتا کی حدیبیہ پیپر مل دوبارہ کھولنے کی اپیل سننے سے معذرت، پینما فیصلے میں تفصیلی رائے دے چکا، رجسٹرار آفس نے غلطی سے کیس لگا دیا، جسٹس آصف سعید کھوتا کا موقف، نئے بینچ کی تشکیل کے لیے معاملہ چیف جسٹس کو بھجوا دیا گیا۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کی زیر صدارت پارٹی اجلاس، وزیراعظم شاہد خاقان عباسی، اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق، گورنر پنجاب اور وزیر اعلی پنجاب، وفاقی وزراء سمیت دیگر رہنما کی شرکت، ملکی سیاسی صورتحال اور آئندہ انتخابی لائحہ عمل پر تبادلہ خیال، آئینی ترمیم اور حلقہ بندیوں پر سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لینے کا فیصلہ۔ ڈیپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی شہلا رضا کا راکین سے الجھنا اور جانبدارانہ رویہ معمول بن گیا، اپوزیشن جماعتوں کا ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ، ایم کیو ایم، پی ٹی آئی، فنکشن لیگ اور نون لیگ سمیت تمام اپوزیشن جماعتیں شہلا رضا کے خلاف متحد۔ شہر قائد کے واسیوں کے لیے نئی مشکل، ڈرگ روڈ پر راشد مناس فلائی اوور کو تیسری بار مرمت کے لیے بند کر دیا گیا، شاہ فیصل اسٹار گیٹ، ناتھا خان پر ٹریفک کرباؤ، منٹوں کا سفر گھنٹوں میں تبدیل۔ ایم کیو ایم پاکستان کے ایم این اے علی رضا عبدی نے اسمبلی رکنیت کا استعفیٰ اسپیکر قومی اسمبلی کو بھجوا دیا، علی رضا عبدی کہتے ہیں سیاسی اور ذاتی وجوہات کی بنا پر قومی اسمبلی چھوڑ رہا ہوں۔ وادی کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں میں موسم سرما کی پہلی بارش، ٹھنڈ کی شدت میں اضافہ، لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں آج بھی دھند، ٹریفک کی روانی متاثر، محکمہ موسمیات نے پھر سے موسم کے دوران لاہور سمیت بالائی پنجاب میں بارش کی پیش گوئی کر دی۔ پی ایس ایل 3 کا شیڈیول جاری، آئندہ سال ٹورنامنٹ 22 فروری سے شروع ہوگا، افتتاحی میچ دفاعی چیمپئن پشاور زلمی اور کراچی کنگز کے درمیان ہوگا۔ عراق ایران سرحدی علاقوں میں خوفناک زلزلہ، 332 افراد جاں بحق، 2500 سے زائد زخمی، 70,000 افراد بے گھر، امریکی زلزلہ پیمہ مرکز کے مطابق زلزلے کی شدت 7.3 ریکارڈ کی گئی۔ اور پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے پہلے روز مندی کا رجحان، 100 انڈیکس 195 پوائنٹس کمی کے بعد 41,249 پر بند، جبکہ 30 انڈیکس میں 95 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ کی گئی۔ اور میں ہوں ارجمن یوسف، ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، تفصیلی خبریں تب تک سب شامل ہوں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔